Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum dosto. Dosto, main Shakeel Ahmed aur aap dekh rahe hain mera YouTube channel IrajStarTv. لاہور سے میرپور آنے والی کوسٹر سے 50 لیٹر شراب برآمد تھانہ تھوتھال نے ڈرائیور کو گرفتار کرتے ہوئے گاڑی ضبط کر لی منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج تفصیلات کے مطابق لاہور سے میرپور روٹ پر چلنے والی کوسٹر نمبر LOK 7744 جسے ڈرائیور فیاض سکنا گلیانہ کھاریاں چلا رہا تھا جب تھانہ تھوتھال کی حدود میں پہنچا تو مخبر کی اطلاعات پر کوسٹر کی تلاشی کے دوران چاولوں کے دو بیگوں میں پڑی 50 لیٹر شراب برآمد ہوئی پولیس تھانہ تھوتھال کے ایس ایچ او عدنان صابر اے ایس آئی شفقت علی نے ہمراہ شاہد محمود خالد حسین شاہ کمران صدیق قمر اقبال شوکت علی اور عبیب احمد نے فوری کاروائی کرتے ہوئے ڈرائیور محمد فیاض کو گرفتار کر کے گاڑی ضبط کر لی گرفتار ملزم کے خلاف منشیات ایکٹ کے تحت مقدمہ درج کر کے تفتیش شروع کر دی گئی دوستو آپ بھی اپنی رائے کا اظہار نیچے کومنٹ باکس میں ضرور کیجئے گا اس خبر کے بارے میں اور ایسی خبروں سے باخبر رہنے کے لیے ہمارے اس چینل کو سبسکرائب کیجئے گا ہمیں دیجئے گا اجازت اگلی ویڈیو تک کے لیے اللہ حافظ